रात के अंधेरे में जब पूरा गांव गहरी नींद सो रहा होता, तब गांव के खेतों से दर्जनों गाजरें गायब हो जाती। न किसी इंसान की आहट सुनाई देती, न जमीन पर कदमों के निशान होते। बस सुबह होते ही किसानों की आवाजें गूंजने लगती। कोई कहता, कल रात फिर हमारी आधी फसल खत्म हो गई। कोई परेशान होकर बोलता, आखिर ये कौन है जो रोज इतनी गाजरें ले जाता है। आहिस्ता आहिस्ता गांव में खौफ फैलने लगा। चौपाल में बैठे बूढ़े सर हिलाकर कहते, ये कोई आम इंसान का काम नहीं लगता। कुछ लोग डरते डरते सरगोशी करते, जरूर जंगल की कोई मखलूक है जो रात को निकलती है। मगर सबसे बड़ा सवाल यही था कि एक रात में इतनी ज्यादा गाजरें कौन और क्यों चुरा रहा है। ये गांव नूरपुर कहलाता था। नूरपुर एक छोटा सा पुरसुकून गांव था जो घने जंगल के बिल्कुल किनारे आबाद था। गांव के एक तरफ सरसब्ज खेत थे और दूसरी तरफ घना जंगल, जिसके बारे में लोग कहते थे कि वो सिर्फ दरख्तों का नहीं बल्कि राजों का जंगल है। नूरपुर के ज्यादातर लोग खेती बाड़ी से वाबस्ता थे। किसी के पास गाजर के खेत थे, किसी ने मूली और शलजम उगा रखे थे, तो कोई आलू और प्याज की फसल से अपना गुजारा करता था। यहाँ के लोग सादा दिल और मेहनती थे। सुबह सवेरे खेतों में चले जाते, दिन भर धूप में मेहनत करते और शाम को थके हुए मगर मुतमईन दिल के साथ अपने घरों को लौटते। जंगल के करीब होने की वजह से नूरपुर के लोग कुदरत से गहरा ताल्लुक रखते थे, मगर साथ ही वो जंगल से डरते भी थे। बुजुर्ग अक्सर बच्चों को समझाते, सूरज ढलने के बाद जंगल की तरफ मत जाना, वहाँ दिन में खामोशी होती है और रात में अनजानियाँ हैं। इसीलिए जब रातों रात गाजरें गायब होने लगीं तो लोगों का शक फौरन जंगल की तरफ गया, क्योंकि नूरपुर में ऐसी चोरी कभी नहीं हुई थी। ना किसी ने चोर को देखा, न जमीन पर कदमों के निशान मिले और ना ही कोई आवाज सुनाई दी। इसी गांव में एक गरीब सी लड़की रहती थी जिसका नाम लारेब था। लारेब की जिंदगी आसान नहीं थी। उसका बाप कई दिनों से बीमार था, बिस्तर से उठ नहीं सकता था। घर का सारा खर्च, इलाज और रोज की जरूरियात सब कुछ लारेब को ही संभालना पड़ता था। लारेब सुबह सवेरे उठती, खेत में जाती, सब्जियों को पानी देती और फिर वही सब्जियां बेचकर अपने घर का चूल्हा जलाती। मगर पिछले कुछ दिनों से उसका दिल बहुत बेचैन था। रोज उसके खेत से गाजरें गायब हो रही थीं। आखिर ये गाजरें कहाँ जा रही हैं? एक दिन सुबह सवेरे जब लारेब खेत में काम कर रही थी, अचानक उसकी नज़र एक खरगोश पर पड़ी। वो खरगोश आम नहीं था। वो एक नहीं बल्कि ढेर सारी गाजरें उठाए आहिस्ता आहिस्ता जंगल की तरफ जा रहा था। लारेब हैरान रह गई। वो बड़बड़ाई, खरगोश के लिए तो एक गाजर ही काफी होती है, ये इतनी सारी गाजरें आखिर कहाँ जा रहा है? लारेब ने दिल मजबूत किया और खरगोश के पीछे चल पड़ी। वो आहिस्ता आहिस्ता जंगल की तरफ बढ़ रहा था और लारेब कुछ फासले पर उसका पीछा कर रही थी। ज्यों-ज्यों वो आगे बढ़ती गई, दरख्त घने होते गए, रोशनी कम होती गई और जंगल का सुन्नाटा खौफनाक लगने लगा। पर लारेब के कदम नहीं रुके। लारेब के दिल में खौफ भी था और उलझन भी। वो नहीं जानती थी कि आगे क्या है या ये खरगोश उसे कहाँ ले जा रहा है। लेकिन एक बात साफ थी, ये कोई आम खरगोश नहीं था। अगर ये सिर्फ एक आम खरगोश होता तो इतनी सारी गाजरें कभी ना उठाता, और अगर ये आम चोरी होती तो रोज एक ही तरीके से ना होती। इसी सोच में लारेब ने खरगोश का पीछा किया। वो बस ये जानना चाहती थी कि हकीकत क्या है। लारेब आहिस्ता आहिस्ता खरगोश के पीछे चलती रही। जंगल और घना हो चुका था, दरख्तों के साए लंबे होते जा रहे थे और खामोशी अजीब सी लगने लगी थी। कुछ आगे जाकर खरगोश एक पुराने से पिंजरे के पास रुका। लारेब साड़ियों के पीछे छिप गई और गौर से देखने लगी। उसने देखा कि पिंजरे के अंदर बहुत सारे खरगोश कैद थे, कुछ सहमे हुए, कुछ कमजोर और कुछ ऐसे जैसे कई दिनों से खुले आसमान को तरस रहे हों। वही खरगोश जो लारेब के खेत से गाजरें चुरा कर लाया था, पिंजरे के पास आया और खामोशी से एक एक करके सब कैद खरगोशों को गाजरें देने लगा। ये मंजर देखकर लारेब को और भी हैरत हुई। वो बड़बड़ाई, ये चोरी अपने लिए नहीं कर रहा था, ये तो इन सब के लिए ला रहा था। अचानक पिंजरे में कैद खरगोशों की नज़र लारेब पर पड़ गई। वो घबरा गए, कुछ पीछे हट गए, कुछ खौफ से कांपने लगे जैसे इंसान को देखकर डर गए हों। लारेब फौरन आगे आई और नरमी से बोली, डरो मत, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। उसी लम्हे वही गाजर चोर खरगोश लारेब की तरफ मुड़ा
اور آہستہ مگر صاف آواز میں بولا، اگر تم واقعی دل کی اچھی انسان ہو تو ہماری مدد کرو۔ یہ سن کر لاریب کے قدموں تلے جیسے زمین نکل گئی، اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ وہ گھبرا کر بولی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک خرگوش بول کیسے سکتا ہے؟ خرگوش نے گہری سانس لی اور کہا، ہم خرگوش نہیں ہیں۔ لاریب نے حیرانی سے پوچھا، تو پھر تم کون ہو؟ گاجر چور خرگوش نے آہستہ سے سر جھکایا، جیسے پرانی یادیں اس کے دل پر بوجھ بن گئی ہوں۔ اس کی آواز میں تھکن بھی تھی اور درد بھی۔ پھر اس نے ساری کہانی سنانی شروع کی۔ وہ بولا، ہم ہمیشہ سے ایسے نہیں تھے، ہم انسان تھے، بالکل تمہاری طرح۔ لاریب چونک گئی۔ لاریب کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ وہ بے ساختہ بولی، انسان؟ خرگوش نے آہستہ سے سر جھکایا اور بولا، بیٹی، ہم ہمیشہ سے خرگوش نہیں تھے، ہم سب انسان تھے۔ ہم ایک قافلے کی صورت میں اس جنگل سے گزر رہے تھے۔ ہمیں نہیں معلوم تھا کہ یہ جنگل کسی خطرے سے بھرا ہوا ہے۔ سفر لمبا تھا، ہم تھکے ہوئے تھے اور ہم سے ایک بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ ہم ایک غار کے قریب سے گزرے۔ ہمیں کیا معلوم تھا کہ اس غار میں کوئی چڑیل سو رہی ہے۔ ہماری آہٹ، ہمارے قدموں کی آواز سے اس کی نیند خراب ہو گئی۔ وہ ہمارے سامنے آ گئی۔ اس کی آنکھوں میں غصہ تھا اور اس کی آواز میں نفرت۔ اس نے کہا، تم نے میرا سکون چھینا ہے، اب میں تم سے تمہاری اصل چھین لوں گی۔ ہم کچھ سمجھ پاتے اس سے پہلے ہی اس نے جادو کیا۔ اس نے ہم سب کو خرگوش بنا دیا۔ خرگوش کی آواز کانپنے لگی۔ اس نے ہمیں خرگوش بنانے کے بعد سب کو ایک جادوئی پنجرے میں قید کر دیا۔ یہ ایسا پنجرا تھا جس سے کوئی بھی باہر نہیں نکل سکتا تھا۔ پھر اس نے مجھے الگ چھوڑ دیا اور سخت لہجے میں کہا، اب تم کبھی آرام نہیں کر سکو گے۔ ان سب کو زندہ رکھنے کے لیے تمہیں دن رات محنت کرنی ہوگی۔ اس نے مزید کہا، اب تم کام کرو گے اور کبھی سکون نہیں پاؤ گے۔ اب تمہیں معلوم ہوگا کسی کی نیند خراب کرنے کی قیمت کیا ہوتی ہے۔ اب تمہارا سکون بھی چھن جائے گا اور تمہاری نیند بھی، اور اگر تم کسی اپنے کے پاس گئے تو یہ سب فوراً مر جائیں گے۔ اسی ڈر کی وجہ سے ہم آج تک کسی سے مدد نہ لے سکے۔ پہلے میں جنگل سے ہی کھانے کا بندوبست کر لیتا تھا، مگر اب مجبوری میں مجھے گاؤں کی طرف رخ کرنا پڑا۔ یہ سب زندہ رہیں، اسی لیے میں روز یہ گاجریں لاتا ہوں۔ یہ چوری نہیں ہے، یہ ہماری مجبوری ہے۔ ہم چیخ نہیں سکتے، لوگوں کو بتا نہیں سکتے کہ ہم اصل میں کون ہیں، بس قسمت کے سہارے بیٹھے ہیں۔ خرگوش خاموش ہو گیا۔ پنجرے میں قید باقی خرگوش بھی خاموش کھڑے تھے، جیسے اس کی باتوں کی گواہی دے رہے ہوں۔ لاریب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اب وہ جان چکی تھی کہ یہ عام خرگوش نہیں تھے، بلکہ انسان تھے جو ایک خوفناک جادو کا شکار ہو چکے تھے۔ جب تم ہمیں نظر آئیں تو ہمیں لگا کوئی شکاری آ گیا ہے، اسی لیے ہم ڈر گئے تھے۔ لیکن جب تم نے کہا، مجھ سے مت ڈرو، میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گی، تو ہمیں پہلی بار کسی انسان کی آواز میں رحم محسوس ہوا۔ اسی لیے میں نے ہمت کی اور تم سے بات کی۔ یہ سب سن کر لاریب نے آہستہ سے پوچھا، تو پھر یہ جادو ختم کیسے ہوگا؟ گاجر چور خرگوش نے گہری سانس لی اور بولا، اس چڑیل کی جان اس کے جسم میں نہیں، اس کے بالوں میں ہے۔ اگر اس کے بالوں کا تھوڑا سا حصہ کاٹ کر آگ میں جلا دیا جائے تو وہ ہمیشہ کے لیے مر جائے گی، اور اس کے مرنے کے ساتھ ہی اس کا سارا جادو بھی ٹوٹ جائے گا۔ لاریب کے لیے یہ آسان فیصلہ نہیں تھا۔ وہ ایک غریب، کمزور لڑکی تھی اور سامنے خوفناک چڑیل۔ مگر اس نے سوچا، اگر میں نے ہمت نہ کی تو یہ سب ہمیشہ قید ہی رہیں گے۔ اس نے خرگوش کا ہاتھ تھاما اور کہا، میں تم سب کو آزاد کروا کر رہوں گی۔ وہ دونوں چپکے چپکے چڑیل کے غار میں داخل ہوئے۔ چڑیل گہری نیند سو رہی تھی، اس کی سانسوں کی آواز پورے غار میں گونج رہی تھی۔ لاریب کے ہاتھ کانپ رہے تھے، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، مگر اس نے خود کو سنبھالا۔ اس نے آہستگی سے چڑیل کے چند بال کاٹے اور فوراً انہیں آگ لگا دی۔ جیسے ہی بال جلنے لگے، ایک تیز روشنی پھیلی اور جنگل گونج اٹھا۔ چڑیل جل کر ختم ہو گئی۔ اگلے ہی لمحے سب خرگوش انسان بن گئے۔ وہ کوئی عام لوگ نہیں تھے، وہ ایک بادشاہ اور اس کے سپاہی تھے۔ بادشاہ نے لاریب سے کہا، تم نے بغیر کسی لالچ کے ہم سب کی جان بچائی اور اپنی جان خطرے میں ڈالی۔
یہ نیکی ہم کبھی نہیں بھولیں گے۔ بادشاہ لاریب کو اپنی سلطنت لے گیا، اسے بہت سا انعام، عزت اور سہارا دیا، اور اس کے بیمار باپ کا علاج بھی کروایا۔ لاریب کی کہانی پورے گاؤں میں مشہور ہو گئی۔ لوگ سمجھ گئے کہ سچی نیکی وہی ہوتی ہے جو بغیر کسی لالچ کے کی جائے، اور یہی نیکی آخرکار سب سے بڑا انعام بن جاتی ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور ایسی ہی سبق آموز اور دل کو چھو لینے والی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں، کیونکہ آپ کا ایک کمنٹ ہمیں نئی کہانیاں لانے کا حوصلہ دیتا ہے۔